बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इत्तज़ार रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए के साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, क्या नवाज शरीफ काबिल कबूल है या नहीं है? अब ये बहस चल रही है। इंतखाबात कब होंगे कब नहीं होंगे उसमें भी बाम मौजूद, लेकिन ये एक नई बहस शुरू हो गई। इसमें गुफ्तगू करूँगा आपसे। बुशरा बीबी के बेटों, बेटी और भाई के भी वारंट जारी, उनकी गिरफ्तारी का भी मसला सामने आ गया है, मुकदमात बने हुए हैं। और फिर अगली बात यह कि मुस्लिम लीग नून ने भी यू टर्न लेना सीख लिया, यू टर्न ले लिया। परवेज इलाही की जायदादों की तलाशी, आमदन से ज़्यादा असासों का मसला और मुकदमे पर मुकदमा, ये सब रुदात क्या है, कहानी क्या है, आगाही क्या है, इससे आपको आगाह करूँगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश क्या है, इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार करें। अपनी शख्सियत के मुताबिक सदा सलामत रहें, लेकिन ख्वाहिश यही है कि पाकिस्तानी बन के राय अपनी का इजहार करें, क्योंकि पाकिस्तान है तो हम हैं, आप हैं, सब हैं, सारा मंजर है, वरना कुछ भी नहीं है। जी नाज़रीन, बात यह है कि हर तरफ से अचानक शोर मच गया, जैसे बिल्कुल वन साइडेड पहले चल रहा था ना, इमरान इमरान इमरान, इमरान की हिमायती, इमरान का जोर, इमरान का सलाम। उसी तरह इस वक्त एक नई बीमारी आ गई कि हर तरफ व्लॉगर हो या चैनल्स हो, सब तरफ शोर मचा है कि बस मियाँ आएगा तो लग पता जाएगा, मियाँ आएगा तो वो जनाब सब चीज़ों को कंट्रोल कर लेगा, मियाँ आएगा तो मरियम कहती है कि महंगाई ख़त्म हो जाएगी, अवाम बिलक रहे हैं, मुसीबत में फंसे हैं, महंगाई में, बेरोज़गारी में, लेकिन वो कहते हैं मियाँ आएगा तद लग पता जाएगा। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि लग क्या पता जाएगा, लग पता हो ही जाएगा कि जो आएगा तो पता लगेगा होना की है, बाकी कुछ भी नहीं मिलना, सिर्फ नारेबाजी और कुछ भी नहीं है। वो जो मसले मसाइल थे कि उन्होंने एक बयानिया बनाया था कि बयानिया क्या होगा, इसलिए कि 16 माह की जो हुकूमत है वो उसमें तो वो कारकर्दगी नहीं हो सकी, महंगाई से जान नहीं छुड़ा सके, तो फिर अब क्या लेके जाएंगे। तो उसमें था एक जारहाना बयानिया, तो वो मियाँ साहब लेके चले थे। उस बयानिए पर उनको जनाब रद्द-ए-अमल मिला बड़ी ज़ोरदार। मुस्लिम लीग नून ने और सब ने उस पर तरदीद की कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, वो मसाइल और थे जिसके लिए शहबाज शरीफ आए भी और वापस उल्टे पहुँच चले गए। लेकिन अब उनके जो गोद में बैठे हुए समदी साहब यानी सागदार साहब, उनके भी केसेस खुल गए हैं और वो भी मियाँ नवाज शरीफ के पीछे छुप रहे हैं। तो इसलिए अब ये सवाल हो रहा है कि क्या मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट को या मौजूदा हालात को क्या नवाज शरीफ काबिल कबूल भी है कि नहीं। सवाल यही है कि माशाल्लाह वो 3 दफ़ा बने वज़ीर आज़म, लेकिन 3 दफ़ा निकाले गए, तो ये भी तो उन्हीं का क्रेडिट है ना। तो इस पर भी सवालिया निशान है कि भाई क्यों निकाले, क्यों अच्छा नाजायज़ निकाले गए, यही होगा ना सवाल जवाब कि जायज़ है कि नाजायज़ है, तो नाजायज़ निकाले गए। तो नाजायज़ निकाले गए तो जब 3 दफ़ा आप अपने आप को नहीं बचा सके तो चौथी दफ़ा आके आप कौम को क्या बचाएंगे, ये सवाल है। लिहाजा अब सोचने में लोग मजबूर हो गए कि क्या वो मौजूदा अंपायर्स को काबिल कबूल भी है कि नहीं है। तो ये बड़ी शिद्दत से इस पर गौर किया जा रहा है। पिछले व्लॉग में मैंने बताया था कि हमारे दोस्त ये कहा कि ये निशानी अगर मुख्तलिफ दोस्त ममालिक से मिल के आए तो इसका मतलब ये कि सरमायाकारी की गारंटी करके आए, तो फिर तो वो आएंगे तो फिर की बारी आएगी, वरना फिर चाचू एक बारी फिर, यानी शेर एक बारी फिर तो चाचू एक बारी फिर। तो चाचू की फिर निशानियाँ जो है वो पता लग रही हैं कि उनकी बारी लगी हुई है, मिलती है नहीं मिलती है। इसलिए कि अब तो तीनों बड़ी पार्टी यही कर रही है कि लेवल फील्ड जो है, लेवल प्ले फील्ड जो है वो मिलनी चाहिए। मुस्लिम लीग नून तो मुतमईन हो गई कि उसे मिल गई, वो खुश है और वो कह रहे हैं हम खेलेंगे इसी तरह। लेकिन पीपल्स पार्टी ने कहा मुस्लिम लीग हमें दे, क्योंकि हुकूमत में उनके बहुत से लोग मौजूद हैं। फिर तीसरी तरफ पीटीआई कह रही है कि हमारे लिए लेवल प्ले फील्ड बनाएगी। पीटीआई को आप दीवार के साथ कैसे लगा सकते हैं, एक बड़ी पार्टी का खात्मा कैसे कर सकते हैं। और जमहूरी अंदाज में और इंसानी हुकूक की जो मानने वाले हैं वो तो यही कहते हैं कि जमहूरी इक़्तिदार में किसी को भी जो है दीवार के साथ नहीं लगाना चाहिए, किसी पार्टी को या शख्सियत को, साबिक़ वज़ीर आज़म को मौका मिलना चाहिए। लेकिन चूँकि वो अदालती मसाइल में फंसे हैं, अगर वहाँ से इजाज़त मिलेगी तभी होगा, पार्टी बचेगी, बचनी चाहिए, होनी चाहिए। वरना पीटीआई पार्लियामेंटेरियन तो मौजूद है ही है, तो मौजूद होगा, फिर वो होगा कि बल्ले का निशान किसे मिलेगा, मिलेगा नहीं मिलेगा, कोई लड़ेगा नहीं लड़ेगा। ये थोड़े दिनों में, बस चंद दिनों में ये भी फैसला हो जाएगा, क्योंकि अब 9 मई के मामला जो है उसको भी सुधारने की कोशिश की जा रही है कि उस पर भी मसले मसाइल आ रहे हैं। वो जितने डील हो गई, ये हो गया, वो सारा सिलसिला तो इस वक्त बेस्तरा बोलिया गोल करके एक साइड पे रख दिया गया। हाँ, सियासी शतरंज बिछी हुई है, उसमें कोई भी चाल किसी वक्त भी चली जा सकती है, वो चली जा सकती है। अच्छा, बुशरा बीबी को रिलीफ मिल रहा है, लेकिन दूसरी जानिब क्या हुआ, उनके बेटों
موسیٰ اور ابراہیم کے خلاف بھی مقدمہ ہے. ابراہیم جو ہے وہ دبئی نکل گئے تھے, نکلنے میں کامیاب ہو گئے تھے. والد محترم بھی جا رہے تھے خاور مانی کا, تو وہ پکڑے گئے, وہ بھی ابھی مطلب سرکاری مہمان ہیں. بیٹی کے خلاف بھی ہے, ان کی شادی شدہ بیٹی ہے, لیکن اس کے خلاف بھی مقدمات ہیں بن چکے ہیں. اور پھر ایک بھائی ہیں امجد لون صاحب, نون یا لون کوئی ایسا نام ہے, تو وہ بھی ان کے خلاف بھی مقدمہ, ان کی بھی گرفتاری کا حکم ہو چکا ہے. ان کے لیے بھی گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے. کسی وقت بھی آپ سنیں گے یہ بھی پکڑے گئے, لیکن اشارے مل رہے ہو رہا ہے. اچھا, مسلم لیگ نون نے کیا یو ٹرن کیا لیا, مطلب یو ٹرن کی فضا قائم تھی نا, عمران خان صاحب کر کے گئے تھے یو ٹرن صلاحیتوں کا منبع ہوتی ہے, ہر شخص میں طاقت نہیں ہوتی یو ٹرن کا, تو انہوں نے بھی یو ٹرن لے کے دکھا دیا. کیا یو ٹرن لے دیا کہ رانا ثناء اللہ, اپنا محمد زبیر سابق گورنر سندھ, اور مفتی اسماعیل وہ جو سابق وزیر خزانہ, تینوں نے, بلکہ جاوید لطیف نے بھی یہ بیان دے دیا کہ نہیں, وہ جو 2017 کے جو معاملات ہیں جس میں میں بڑا لاؤڈلی بیان دیا تھا, نواز شریف صاحب نے احتساب کی بات کی تھی, 2 جرنیل 4 جج ان کا, تو کوئی بات نہیں, اگر نہیں ہو سکتا فی الحال تو کوئی بات نہیں, پہلے معاشی صورتحال کو بہتر کیا جائے, پھر دیکھیں گے, وہ بھی احتساب بھی ہو جائے گا, احتساب بعد میں کر لیں گے. یو ٹرن لے گئے, جبکہ وہ کہتے ہیں اس بیانیے سے نہ میں ہلوں گا نہ جاؤں گا, بلکہ شہباز شریف صاحب گئے اور بعد میں یہی بیان دیا گیا کہ ان کو منانے کا, انہوں نے نہیں منانے گے, وہ بیانیہ ان کا پکا, اسی بیانیے پہ وہ آئیں گے اور الیکشن اسی بیانیے پہ کھیلیں گے. لیکن اب 3-4 بڑی شخصیات نے یہ کہہ دیا کہ نہیں, آ رہے ہیں 21 کو آ رہا ہے, استقبال کریں گے, سب کچھ ہوگا, لیکن ہم اگر احتساب اب بھی نہیں ہو رہا کوئی بات نہیں, معاشی صورتحال جو ہے اس کو بہتر کرنی ہے, ملک کو پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے, عوام کو ریلیف دینی ہے, لہذا یو ٹرن آگے بھائی آپ بھی سمجھ لو کہ کی امید ہوگی کی ہوگا. اچھا, یہ بھی جو کہا جاتا ہے کہ نواز شریف آئیں گے تو مسائل حل ہو جائیں گے, مریم نواز کریں, مہنگائی کا خاتمہ ہو جائے گا, تو ہم نے تو اسحاق ڈار کا بھی یہی سنا تھا. اسحاق ڈار بھی کچھ نہیں کر سکے, تو لگتا ہے نواز شریف بھی نہیں کر سکے, کہ وہ جیب میں بھر کے بوریاں لے کے تو نہیں آئیں گے کہ وہ ڈالروں کی بوریاں لے کے آئیں گے جہازوں پہ, اور آ کے یہاں پہ جو خمی کامی ہے اس کو پورا کر دیں گے, تو ایسا نہیں ہوگا. بڑی پالیسیاں بنانی پڑیں گی, بڑا مسائل جو ہیں پیدا ہے ملک کے, ایک معاشی بحران میں مبتلا ہے, تو اس کے لیے ازالہ کرنے کے لیے باقاعدہ منصوبہ سازی کرنی پڑے گی, اور مستقبل کے لانگ ٹرم جو ہے, لانگ ٹرم وہ پروگرام بنا, طویل مدتی جو ہے پروگرام بنانے پڑیں گے, پھر بات بنے گی. اچھا, پرویز الہی کی جائیدادوں کا مسئلہ, پرویز الہی ایک مقدمے کے بعد دوسرے 13 دفعہ ان کی جناب ضمانتیں ہوئی اور 13 دفعہ کینسل ہوئی, ابھی وہ پکڑے گئے. اب ان کے خلاف جو ہے نا وہ آمدن سے زائد جو ہے وہ جائیدادوں کا مسئلہ بن گیا, اثاثوں کا مسئلہ بن گیا. تو اب دیکھیں کیسے ہوئے ہیں, تقریباً 80 سال ان کی عمر ہے, وہ جیل میں, اور ان کا اور شجاعت کا, چودھری شجاعت حسین کا بس معمولی سا فرق ہے, کزن ہے دونوں, یعنی 19-20 کا فرق ہے. تو ایک جب وہ بیمار پڑے, الحمدللہ یہ بچے ہوئے, اللہ سب کو بیماریوں سے نجات دلائے اور صحت مند تندرستی دے, جتنے دن دنیا میں رکھے. جانا تو سب نے ہے, لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ صحت و تندرستی سب کو دے, ہماری تو دعا ہے. لیکن بہرحال وہ اس یعنی بزرگی کی حالت میں جو ہے وہ قید کاٹ رہے ہیں. صاحبزادے جو ہے وہ سیر و تفریح پہ اسپین میں موجیں مار رہے ہیں, لندن میں پھر رہے ہیں, جہاں مرضی وہ جو ہے وہ آزاد ہیں. اربوں روپے کے گھپلا ان کے ذمہ ہیں, ان پہ بھی ان کے بھی وارنٹ نکال دیے گئے, ریڈ وارنٹ کی بات بھی کی جا رہی ہے. لیکن بیگم صاحبہ جو یعنی ان کی والدہ مونس الہی کی والدہ, وہ بیچاری وہ عدالتوں کے چکر کاٹ رہی ہیں وکیلوں کے ساتھ. اس عمر میں ظاہر ہے ان کی عمر بھی زیادہ ہے, لیکن جوان بیٹا جو ہے وہ ماشاءاللہ دنیا کی سیر پہ ہے, آرام سے بیٹھا ہوا ہے, کیونکہ اربوں روپے انہیں اپنی اگلی زندگی بات سے سنبھال کے پاس سے کر لینے, لہٰذا وہ مطمئن بیٹھا ہے, وہ واپس آنے کو تیار نہیں ہے. ریڈ وارنٹ نکل رہے ہیں, دیکھیں حکومت کیا کرتی ہے, قابو بھی کر سکتی ہے کہ نہیں کر سکتی ہے. لیکن دوسری جانب کیا ہے, وہ جو ایک نئی امی ہے, چھوٹی امی یعنی مونس الہی کی, اس کو کروڑوں روپے کا گھر بنا کے DHA میں دے دیا گیا, وہ بھی جناب موج میلہ مستی, وہ بھی گھر بیٹھے ہیں آرام نال. لیکن پرویز الہی بیچارے جو 2 بار وزیر اعلیٰ رہے, اور ان کی شہرت بھی اچھی تھی, مزے کی بات یہ ہے وہ ہر کسی سے ملتے بھی اچھے طریقے سے, خاص طور پہ میڈیا سے تو ان کے بہت اچھے تعلقات ہیں. لیکن اس وقت ان کا کوئی پرسان حال نہیں, اور وہ جیل میں ہے. اپنے بھی دور ہو گئے, پرائے بھی دور ہو گئے, سب دور ہو گئے. کیوں؟ اچھے وقت کے ساتھی اور ہوتے ہیں, برے وقت کے ساتھی اور ہوتے ہیں, اور دوست وہی ہوتا ہے جو برے وقت میں کام آئے. لیکن فی الحال جو ہے پرویز الہی اپنا وزن خود اٹھا کے پھر رہے ہیں, اور دیکھیں کیا ہوتا ہے آنے والے وقت میں, کیونکہ اس وقت نیب FI سب ان کے اوپر ہے, اور جائیدادوں کی تلاشیاں ہو رہی ہیں کہ کہاں کہاں کیسے کیسے ہے. ان پہ ایک جو نیا کیس ہے وہ یہ ہے کہ جنگل کی زمین ہے, سرکاری جنگل کی زمین ہے,
انہیں مٹی کے بہاؤ اپنے نام کرا لی تھیں، تو اس کا بھی ایک مسئلہ بن گیا، اینٹی کرپشن والے ان کے پیچھے چڑھ گئے. تو اب دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. اس مسئلے مسائل جو ہیں وہ آگے بڑھ رہے ہیں، لیکن صورتحال جو ہے وہ ابھی بھی گمبھیر ہے، سیاسی بھی، معاشی بھی، آئینی بھی. لیکن عدالتی نظام جو ہے اس میں بہتری اس طرح آ گئی کہ قاضی جو ہے وہ مختلف معاملات میں اڑا ہوا ہے. اور عطر بن اللہ نے جو ایک اختلافی نوٹ دیا ہے نا بڑے لمبے چوڑے صفحات پہ، وہ بھی منیب اختر صاحب کے لیے اور مظہر صاحب کے لیے، دونوں کے لیے، علی مظہر جو تھے ان کے لیے جنہوں نے اختلاف نہیں کیا تھا، اختلافی نوٹ نہیں لکھا، ان کو بھی امتحان میں انہیں ڈال دیا ہے. اب آنے والے دنوں میں ججز یعنی بھرتیوں کے حوالے سے جو ہے نا، جوریئر ججز کے حوالے سے بھی آپ کو کوئی نئے سے نئے انکشافات سامنے آئیں گے. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ، نئے عنوان کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئین کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.